अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट आयशा। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे और आज मैं आप लोगों को वेलकम करती हूं एपिसोड 2 और हमारे शो का नाम है फेबल ऑफ फ्यूचर। और आज हम जानेंगे कि हमारे कामों में जो रुकावट है वो क्यों होती है। बहुत सारे लोग ये वाला क्वेश्चन करते हैं, सवाल पूछते हैं कि क्या ये हमारी तकदीर में रुकावट है या फिर कोई ऐसी रुकावट है कि जो कि इसके अंदर ज़बरदस्ती डाल रहा है, नज़र के ज़रिए, हसद के ज़रिए, जादू जन्नात के ज़रिए। ये सब कुछ हम जानेंगे आज अपने बहुत ही स्पेशल गेस्ट से, जिनका नाम है दाऊद जी दाऊद, जो कि ना सिर्फ एक एस्ट्रोलॉजर हैं बल्कि वो पामिस्ट भी हैं, टैरो कार्ड रीडर भी हैं और उसके साथ साथ जो हैं वो एक रूहानी आमिल भी हैं। तो हमें आज वो इन सारे शुबहात के ज़रिए हमें एक्सप्लेन करेंगे और समझाएंगे कि हमारे कामों में जो रुकावट है वो किन वजूहात की वजह से होती है और कैसे पता चलता है कि ये अल्लाह ताला की तरफ से काम में देरी है, हमारी तकदीर में देरी है, या कोई ये जानबूझ के रुकावट करवा रहा है। तो आइए आज हम समझते हैं इस सवाल का जवाब और वेलकम करते हैं अपने सर को। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह ताला। जी सर, ये बताएं, ये एक बड़ी कन्फ्यूजन है लोगों को कि हमारे कामों में जो रुकावट है ये क्या अल्लाह की तरफ से है देरी, कि शादी के मामलात हैं, जॉब के मामलात हैं कि भी हमारा वक्त नहीं है, और कुछ लोग कहते हैं नहीं, आपके ऊपर जादू है, नज़र है, आप अपना इलाज करवाएं, आप पता करवाएं। तो कैसे पता चलेगा? देखें आयशा, सबसे अहम बात यह कि एक बंदा हज़रत अली करमुल्लाह वजह के पास तशरीफ़ लाता है। जिस तरह आपने तकदीर की बात की तो उसने आके पूछा कि तकदीर का कितना तल्लक है हमारी ज़िंदगी में। तो हज़रत अली करमुल्लाह वजह फरमाते हैं कि आप एक टांग उठाओ। वो एक टांग उठा लेता है तो हज़रत अली करमुल्लाह वजह फरमाते हैं अब दूसरी टांग भी उठाओ। तो जब वो दूसरी उठाने लगता है तो वो तो कहने लगता है कि मैं तो गिर जाऊँगा। तो हज़रत अली करमुल्लाह वजह फरमाते हैं कि इंसान का अपनी तकदीर के ऊपर इतना ही जो है वो अमल दखल है कि वो एक टांग तो उठा लेता है, मगर दूसरी का इख्तियार अल्लाह ताला ने पास, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि पूरी चीज़ों का, हर चीज़ का इख्तियार अल्लाह ताला ने अपने पास ही लिया है और अल्लाह के अलावा कोई इंसान कुछ नहीं करता। अब बात ये कि जो रुकावट आती है वो रुकावट आती क्यों है कामों में। बेसिकली अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है, 70 माओं से ज़्यादा प्यार करते हैं इंसान से। और क्या अल्लाह तो चाहते ही नहीं है कि अपने बंदे को मुश्किल और परेशानी में डालना। ये इंसान ही है जो जिसने हबील ने कबील का जो कत्ल किया और फिर इंसान ही इंसान का दुश्मन बना। तो ये जो रुकावटें डाली जाती हैं, जब हम प्रैक्टिकल लाइफ की बात करते हैं, प्रैक्टिकल में देखते हैं कि ये रुकावट आती क्यों है, तो मैं जब रूहानी तौर पे इन चीज़ों को देखता हूँ तो मुझे इन तमाम मामलात के पीछे किसी इंसान का, किसी जिन का, किसी शैतान का हाथ ज़रूर नज़र आता है। आप ये नहीं कह सकते कि जी मैं बिज़नेस कर रहा हूँ, कारोबार कर रहा हूँ और इतनी मेहनत कर रहा हूँ, मेरा सेटअप इंतहाई अच्छी जगह पर, मेरी जो है क्वालिटीज़, काम का वर्क और मेरे पास जो काम करने वाले इंतहाई महारत याफ्ता, मगर मुझे कामों में रिज़ल्ट वो नहीं मिल रहा। मेरे पास तमाम वो सलाहियतें हैं जिन सलाहियतों का इस्तेमाल करके मैं अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी को आगे लेके जा सकता हूँ, क्यों कामयाबी नहीं मिलती। तो उस कामयाबी को हम जब रूहानी तरीके से देखते हैं तो रूहानी तरीके में 5-6 शोबे आते हैं जो कामों में रुकावट डालते हैं। जैसे कि जिसमें सबसे अहम शोबा नज़र बद का, जिस तरह कहते हैं कि किसी को नज़र लग जाना, जिस तरह हाँ पड़ जाना और कामों में रुकावट आ जाना, ये नज़र बद का एक अहम तरीन है। बल्कि नज़र बद के ऊपर मुख्तलिफ अहादीस और हमारी प्रैक्टिकल ज़िंदगी में भी हम जब अच्छे तरीके से कोई काम कर रहे होते हैं तो कोई बंदा ऐसी नज़र लगाता है कि सारे काम रुक जाते हैं। क्यों रुक जाते हैं? तो वो नज़र बद की वजह होती है। अब नज़र बद किस वजह से पैदा होता है? उसमें हसद का अहम फैक्टर होता है। कोई इंसान दूसरे इंसान से हसद करके, जेलस होके, तो वो उसके अंदर से वो जो लेयर्स उठती हैं वो अगले बंदे के गिर्द एक ऑरा जो है वो बना देती हैं। तो अगर हम सूरह फलक और सूरह नास की बात करते हैं तो कुरान जो है हासदीन के हसद से बचने के लिए सूरह नास, और जिन्नात से बचने के लिए सूरह जिन, और इन चीज़ों के शर से बचने के लिए ये सारा कुछ कुरान में भी है, अहादीस में भी है। तो ये चीज़ें मुख्तलिफ बनती हैं, ये फैक्टर बनते हैं कामों में रुकावट के। अब रुकावट जिस तरह आपने प्रैक्टिकल लाइफ में देखा होगा कि आप कोई काम कर रहे हैं, कोई भी काम कर रहे हैं, जैसे आप वो काम करते हैं, आप किसी को बताते हैं तो होता क्या है, चलता चलता काम रुक जाता है। और हमारे पास अक्सरियत लोगों की ऐसी है जो कहते हैं कि जो काम हमने खामोशी में किया वो ठीक हो गया
اور جو کام ہم نے جس کا ڈنڈورا پیٹا وہ کام خراب ہو گیا. تو اس کا مطلب کچھ یہ تو پھر ضرور نکلتا ہے کہ اللہ نے پورا نظام تو بنایا, مگر اس نظام کو جس طرح چلانے کے لیے 1,24,000 انبیاء اور 7 فرشتے, پھر بزرگ, پھر جنات, پھر موکلات, تو یہ سارا ایک نظام ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ ایک سسٹم بنا دیا. اس سسٹم میں کئی چیزیں جو ہیں آپ کے کاموں میں فائدہ دیتی ہیں, اور کئی چیزیں یہی جو روحانی ہیں یہ کاموں کو روکتی بھی ہیں. تو پھر اس کو ہم ڈائیگنوز کرتے ہیں, مختلف شعبوں سے ڈائیگنوز کرتے ہیں. کن شعبوں سے ہم ڈائیگنوز کر سکتے ہیں؟ مثال کے طور پہ ہمارے پاس جو ہے استخارہ, جو اسلام میں جو ہے ایک اہم پیش رفت ہے کہ ہم استخارہ کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے پوچھ سکتے ہیں کہ ہمارے کاموں میں کیوں رکاوٹ ہے. اگر ہم استخارہ سے بات نہیں کرتے تو مختلف مذاہب نے, جس طرح لال کتاب ایک مذاہب میں ہے, ہندوؤں کے مذہب میں ہے, لال کتاب سے پتہ چلتا ہے, اور پھر آسٹرالوجی سے اگر ہم بات کریں تو پھر 12 زوڈک سائن سے پتہ چلتا ہے کہ بندے کی پوزیشن کیا ہے, اس کو کیا کرنا چاہیے, کس طرح اس کے معاملات ہیں. اور خاص بات آپ کی ہاتھوں کی لائنیں بتاتی ہیں کہ آپ کی چیزیں کیسی ٹھیک ہوں گی, اور ہاتھوں کی لائنوں میں کوئی رکاوٹ تو نہیں ہے, یا چیزیں کیسی رکی ہوئی ہیں. پھر ٹیرٹ کارڈ ایک اہم شعبہ ہے جو یورپ میں یوز ہو رہا ہے. ٹیرٹ کارڈ جس طرح ہمارے پاس یہ کارڈ ہے, ان کارڈ سے ہم پتہ کرتے ہیں, اور کارڈ سے پھر اس بتانے والے کے بندے کی تشخیص ہوتی ہے کہ اس کے کاموں میں رکاوٹ کیوں ہے. اب یہ مختلف شعبہ جات ہیں, اور یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ ہم کام کر رہے ہیں اور ہمارے کاموں میں ساری چیزیں ٹھیک ہیں, تو پھر ہمیں رزلٹ کیوں نہیں ملتا. یہ رزلٹ اور یہ رکاوٹ اور یہ چیزیں ایک مصمم حقیقت رکھتی ہیں. لوگوں کے کاموں کو جادو کے ذریعے, لوگوں کے کاموں کو بد اثرات کے ذریعے, لوگوں کے کاموں کو بندش کے ذریعے, لوگوں کے کاموں کو نظر بد کے ذریعے لوگ روکتے ہیں, اور لوگ جو ہے ڈنکے کی چوٹ پہ روکتے ہیں. اور لوگ, یہ ایک خاص ایسا علم ہے جس سے لوگوں کو, اچھے بھلے لوگوں کو جو ہے اس دنیا سے بھی رخصت کروا دیتے ہیں. کرنے والی ذات میں بار بار وہی کہتا ہوں اللہ کی ہے. اب مگر اللہ کی مشیت الہی سے اگر حکم ہوا تو پھر ہی کسی نے جادو کیا نا. اللہ ایک پتا تو اللہ کے حکم کے بغیر جو ہے وہ ہل نہیں سکتا. تو خیال جو دل میں آتا ہے یا کسی نے کسی کے اوپر کوئی اثر کر دیا, وہ اللہ کے حکم کے بغیر کیسے آ سکتا ہے؟ حقیقت تو ہے ان چیزوں کی. تو پھر اب آپ نے یہ جو ڈفرینٹ شعبہ جات کی بات کی, اب ہم اسی بات کو کنٹینیو کرتے ہیں کہ کسی کے ہاتھوں کی لکیریں بڑی اچھی آ رہی ہوتی ہے, جو کہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے ہاتھوں کی لائنوں میں قسمت کی لائن بہت اچھی ہے, لو لائف بہت اچھی ہے, شادی کی بڑا اچھا جا رہا ہے سارا کچھ, بزنس بھی. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی اصل زندگی میں نہیں ہو رہا ہوتا ایسا کچھ بھی. ٹھیک ہے, اسی طرح ہم اسٹرالوجی میں بھی دیکھتے ہیں کہ سٹارز وغیرہ ہم دیکھتے ہیں سارا کچھ بڑا بہترین آ رہا ہوتا ہے, ہاروسکوپ میں بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں سب کچھ ٹھیک ہے, لیکن اصل زندگی میں دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہو رہا ہوتا. یہ تو اسپرچل پاور والا روحانی عمل ہی بتا سکتا ہے کہ اس کے مثال کے طور پر ہاتھوں کی لائنیں پرفیکٹ ہے, اور اسٹرالوجی اور ستاروں کی پوزیشن پرفیکٹ. مگر یہ جو جادو ہے, یہ جو عمل ہے, یہ جو بندش ہے, تمام چیزوں کو روک کے, بندش کہتے کسے ہیں؟ بندش مثال کے طور پر ایک دریا چل رہا ہے, اس دریا کو باندھ دینا, اس کو باندھ کے اس کا رستہ بدل دینا. بندش کا نام ہی کیا ہے کہ آپ جو تقدیر کے کیے ہوئے فیصلے ہیں, جو اللہ تعالیٰ نے اٹل, جو اللہ تعالیٰ نے لکھے ہوئے ہیں, ان میں مداخلت کرنے کی کوشش کرتے ہو. اسی لیے تو جادوگر لوگ جو ہیں ان کا کہا گیا ہے کہ ان کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے, اسی لیے کہ وہ اللہ کے بنائے ہوئے اصولوں کے خلاف چلتے ہیں. اللہ کے بنائے ہوئے اصولوں میں کیا کہ آپ کی ہاتھوں کی لائنیں پرفیکٹ صحیح رزلٹ دے رہی ہیں, مگر رزلٹ کیوں نہیں آ رہا؟ وجہ کیا ہے؟ وہاں پہ بندش لگا دی گئی, وہاں پہ جادو لگا دیا. اب اس بندش اور جادو کو کاٹنے کا عمل جو ہے وہ روحانیت کے ذریعے, عملیات کے ذریعے, وظائف کے ذریعے, قرآن کے ذریعے, سنت کے ذریعے, بلکہ جس مذہب کے لوگ ایگزسٹ کرتے ہیں وہ اپنے مذہب کے ذریعے اس چیز کا علاج کرتے ہیں. ہندو لوگ اپنے جو ہے وہ مذہب اور اپنے کلام سے اس کا علاج کرتے ہیں, اور سکھ لوگ اپنے مذہب کی کتابوں سے اس چیز کا علاج کرتے ہیں. اور تمام مذاہب کے لوگ جنات کو مانتے ہیں, تمام مذاہب کے لوگ بد اثرات کو مانتے ہیں, تمام مذاہب کے لوگ جادو کو مانتے ہیں. یہ ایک وہ پرانا جو اصول ہے جو یہودیوں سے چلتا آ رہا ہے, اور روز اول سے جادو کی حقیقت ہے, اور یہ چیزیں رکاوٹ ہیں. اسی چیز کو ٹھیک کرنے کے لیے, انہی معاملات کو دیکھنے کے لیے ہمارے پاس جو عمل ہے وہ ہم تشخیص کے ذریعے دیکھیں گے کہ کیا کس طرح کا عمل کیا گیا, کس طرح کے معاملات جو ہے اس کے اوپر ڈالے گئے. اور یہ پلیٹ فارم جو ہمارا ہے, یہ وہی پلیٹ فارم ہے کہ جس میں ہم لوگوں کے معاملات کی تشخیص کریں گے کہ آخر مسئلہ کیا ہے, اور پھر ہم اس کو لے کے جائیں گے سلوشن کی طرف. تو ابھی ہم نے ناظرین تشخیص کے اوپر بات کی کہ کیسے آئیڈینٹیفائی کریں گے, لیکن اب ہم
ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद वापस आएंगे और जानेंगे कि हम जो हैं वो सलूशन की तरफ कैसे जा सकते हैं और सलूशन के लिए क्या क्या तरीक़ेकार हैं. प्लीज़ आप हमारे साथ रहिएगा. वेलकम बैक नाज़रीन. और हम लोग डिस्कस कर रहे थे जादू को, हसद को और कामों में रुकावट को. लेकिन अब हमें ये समझने की ज़रूरत है सर, अब आप हमें इस चीज़ पे गाइड करें कि ये कामों में जो रुकावट है ये किस तरीके से डाली जाती है. ये तो हमने बातें कर ली कि जी हसद है, नज़र बद है, एक बंदे ने सोचा और वो चीज़ हो गई. जैसे कि हम देखते हैं अपनी ज़िंदगी के अंदर कि कोई कह रहा है कि बड़ी अच्छी लग रही हो तुम, अगले दिन जी पता चल गया जी पेट ख़राब हो गया, सारा कुछ. ये तो चले एक सोच है, एक नज़र है. लेकिन कुछ लोगों के बड़े एक्सट्रीम मसले हो जाते हैं. अच्छी खासी शादी की ज़िंदगी होती है, हंसता बसता घर होता है, औलाद भी बड़ी अच्छी परफेक्ट होती है, लेकिन आप थोड़े से बाद सुनते हैं कि जी तलाक हो गई है, बच्चे जो हैं वो आवारा हो गई हैं, ये पढ़ाई में ज़रा दूर हो गई हैं, बिज़नेस जो है वो बड़ा अच्छा चल रहा था, नुकसान पे नुकसान, नुकसान पे नुकसान हो रहा है, पैसे जो है वो हाथ में आते हैं, बरकत ही नहीं रही. तो ये तो सारी बातें हमें समझ आती हैं, लेकिन अब बात समझने की ये है कि ये करते कैसे हैं. देखिए, सबसे पहले कि ये तो एक तरीक़ाकार लोग जो जादूगर लोग इस्तेमाल करते हैं. अगर हम तो हमेशा इस प्लेटफॉर्म पे कोशिश करते हैं कि सलूशन की बात करें कि तरीक़ाकार के जो मुश्किल में हो उसको उस मुश्किल से कैसे निकाला जाए, या जो परेशानी जिसके साथ गुजर रही है उस परेशानी से वो कैसे बचे. अब ये कि ये एक बहुत अहम शोबा है कि जो हमारी नज़र में नहीं रहता. नज़र में नहीं रहता कि मिसाल के तौर पे कि जिस तरह कहते हैं कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मट्टी से पैदा किया, यानी कि वो ठीकरे थी कि वो ऐसी मट्टी से पैदा किया जिसकी आवाज़ ठीकरी की मट्टी से पैदा किया. अच्छा. अब वो मट्टी से पैदा किया तो अल्लाह ताला ने जिस तरह वो बात करते हैं कि आदम अलैहिस्सलाम का पुतला बनाया और उसमें अपनी रूह फूंक दी, तो वो आदम अलैहिस्सलाम अपनी जिस्म की हालत में आ गए. अब जो आमल लोग हैं, जादूगर लोग हैं, वो उसी चीज़ को पकड़ते हैं. जिस तरह मिसाल के तौर पे कि किसी इंसान का जो है वो डॉल ले लेते हैं, गुड़िया ले लेते हैं, डॉल बना लेते हैं, और साथ या कोई वो उसका कोई पुतला रुई की शक्ल में बनाते हैं, और वो उसको पुतले को बनाकर उसके ऊपर जो है वो मुख्तलिफ पढ़ाइयाँ करते हैं. जो जिन चीज़ों की उन्होंने चिलाकशी की होती है, या वो कलाम पढ़ते हैं जिस कलाम से उसमें रूह डाली जाती है. तो ऐसा होता है वो जो मूवीज में दिखा रहे होते हैं कि पिन चुबो रहे हैं, और मूवी के अंदर नहीं होता कि जो भी कोई होता है हीरो हीरोइन उसको भी चुभ रही होती है, तो असल में भी ऐसा आपको होता पता है मिस्र का जादू कितना मशहूर है. मिस्र के जादू में हाँ यही जी, तो होता एक था. आजकल सोशल मीडिया में बड़ी पिक्चर चल रही थी और बिल्कुल. तो वो इसी तरह होते हैं कि जिस तरह मिसाल के तौर पे किसी बंदे के ऊपर जब ये लोग अमल करते हैं तो उसका पहना हुआ कपड़ा इस्तेमाल कर लेते हैं, या वो किसी तरीके से हासिल करते हैं. और ख़ासकर जिस तरह सोशल मीडिया पे हर बंदा अपनी पिक्चर तस्वीरें जो है वो शेयर कर रहा होता है, तो ये लोग उसका प्रिंट निकलवाते हैं. प्रिंट ना निकलवाएं या जो उसके जो है वो उस तरीके से हासिल करके उसके ऊपर ही मुख्तलिफ कलाम लिख लेते हैं. और अगर इसीलिए बाज़ का लोग अपनी तस्वीरों को नहीं आगे फॉरवर्ड करते, तो वो तस्वीरों से उसके ऊपर अमल करते हैं. वो फिर पढ़ाइयाँ करके उसको किसी कब्रिस्तान में, वीराने में, या कई ऐसी जगहों पे दबाते हैं. तो बंदा तो कह रहा होता कि मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, ना मैंने किसी के साथ ज्यादती की है, ना मैंने किसी के साथ कोई परेशानी वाला कोई मरहला किया है, ना मैंने किसी को तंग किया है, तो मेरा सर दर्द नहीं जा रहा. और या जिस तरह कई लोग जो फिल्म इंडस्ट्री से होते हैं कि हमें तो इतने प्रोजेक्ट मिल रहे थे, हमारे प्रोजेक्ट क्यों रुक गए. और कई लोग जो है कि अच्छे खासे बात करने वाले होते थे, उनको उनके अंदाजे बयां में किसी चीज़ की कमी नहीं होती थी, वो काम कैसे रुक गया. या अच्छा खासा बिजनेस चल रहा था, पूरे जो लड़के या पूरा लेबर या पूरा सिस्टम मेरा बिल्कुल ठीक था, वो काम में डिस्टर्बेंस क्यों आ गई. तो वो इसी तरह ही करते हैं. मिसाल के तौर पर जिस फैक्ट्रियों को बंद करना होता है, जिन दुकानों को बंद करना होता है, आम लोग उसकी मट्टी मंगवाते हैं, उस मट्टी के जरिए अमल ऐसा करते हैं. अब वो मट्टी तो उसी जगह की होती है, तो उस मट्टी के जरिए उस जगह की बंदिश लगा देते हैं, और ये बंदिश के अमल करते हैं. यानी कि उस पर्टिकुलर चीज मतलब
पर्सनलाइजेशन बड़ी इंपॉर्टेंट जी, है। जैसे नाखून का भी कहते नहीं, ये बड़े अच्छे तरीके से आपको डिस्कार्ड करने चाहिए। लोग कहते हैं कि नाखून को काट के उसको दफना दिया जाए, बालों को भी कहते हैं। हाँ, तो इसी तरह ये है कि जिस तरह बंदा चल रहा होता है तो वो चलते हुए जिस जगह उसका पाँव पड़ता है वहाँ मट्टी होती है, उस मट्टी को उठा लेते हैं, तो उसके ऊपर अमल होता है। या अब ये अमल लोगों के पास मुख्तलिफ तरीके हैं, जो जादूगर लोग या आमल लोग जिसके ऊपर अमल करते हैं, और बंदे को बिल्कुल वहमो ख्याल में ही नहीं होता कि मेरे साथ किसी की दुश्मनी भी नहीं है और मेरे साथ ऐसे काम क्यों चलने लग गए, तो ये काम कैसे पैदा होता है। ये एक असूल के समझने वाली बात है कि एक ही जगह पे 4 या 5 लोग काम कर रहे होते हैं, तो एक बंदा तरक्की कर रहा होता है दिन ब दिन, और दूसरा बंदा अपनी भरपूर सलाहियतों का इस्तेमाल करके सारा कुछ करके अपने सारी एफर्ट करके भी तरक्की की तरफ नहीं जा रहा। तो जो 3 बंदे हैं उनके दिल में ऑटोमेटिक हसद पैदा होता है। अब जब हसद पैदा होगा तो कोई नहीं, अगर मुझे आपसे तकलीफ है तो मैं उठ के आपको कोई वैसे तो ज़ाहरी तौर पे तो नहीं आपको रोक सकता, तो मेरे पास एक ही चीज़ बचती है, वो बचती है रूहानी फैक्ट। अब मैं रूहानी तरीके से आपको ज़रूर काबू करने की या आपके मामलात को रोकने की भरपूर कोशिश करूंगा। वो मैं कैसे करूंगा, मैं किसी ना किसी ऐसे बंदे के पास जाऊंगा जो पावर रखता हो। अगर तो एक बंदा रूहानी पावर रखता है तो वो तो यानी रूहानी पावर जो नेक जो अल्लाह से तल्लक, बुजुर्गों से तल्लक, और वो तो नेक काम ही करेगा। और जिसके पास इवल पावर होगी, इवल पावर में शैतान उसका भरपूर साथ देता है बंदे का, तो जब वो उसके लिए कोई ऐसा काम करता है या ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करता है, वो सितारों को भी बांध देता है, वो हाथ की लाइनों को भी बांध देता है, वो मुकद्दर के ऊपर भी इफेक्ट करने की कोशिश करता है, वो रिज़्क को भी बांधता है। इसको कहते हैं बंदिश लगाना। तो वो बंदिश लगती है, आपकी सेहत पे लगती है तो आपकी तबीयत खराब हो जाती है और सर दर्द नहीं जाता, कंधों पे वजन जो है हर वक्त रहता है। आप अच्छी से अच्छी खुराक खा रहे होते हैं मगर आपकी खुराक जो है आपको फायदा ही नहीं दे रही होती। और फिर एक खास बात, जिस तरह हमारे पास जो केसेस आते हैं कि डॉक्टर जब मरीज को ला इलाज कह देते हैं, तो फिर लोग जब आते हैं, जब उनको पानी दम करके पिलाया जाता है या उनके लिए कुछ सदके का अमल किया जाता है, तो फिर उसकी तबीयत जो खराब होती है ठीक होना शुरू हो जाती है। अब वही मरीज हैरान होता है कि हमें तो डॉक्टरों ने जवाब दे दिया। तो अब डॉक्टर मेडिकल भी जहाँ पे बिल्कुल जीरो हो जाती है ना, साइंस जहाँ पे जीरो होती है, तब वही जो ताकतें हैं, जो रूहानी ताकतें हैं, उनसे मदद लेने का मामला आता है। जी अब दुआ करवाओ, अब उसके लिए वो काम करो जो अल्लाह ताला, देखें अल्लाह के ऊपर तो हर इंसान को भरोसा और यकीन है, मगर आपने जो अगर इन ताकतों का, इवल पावर्स का इस्तेमाल करके किसी के मुकद्दर, किसी को शादी को रोकना, किसी की तरक्की को रोकना, औलाद को रोकना, औलाद को बांध दिया जाता है। कई लोग ऐसे होते हैं कि ऐसे अमल भी होते हैं कि किसी के घर औलाद नरीना, बेटा ही ना पैदा हो, बेटियां पैदा हो, और किसी के घर जो है वो औलाद ही ना हो। ऐसे अमल जो है मौजूद हैं, और जब इनका रूहानी तरीके से इलाज किया जाता है या अमल किया जाता है तो सारी चीज़ें ठीक हो जाती हैं, मामला ठीक हो जाते हैं। तो ये जो मसले मसाइल हैं, ऐसा हो सकता है कि अगर किसी के पेरेंट्स के ऊपर फॉर एग्जांपल लगाया हुआ है और उन्होंने इलाज नहीं करवाया, तो वो जी, क्योंकि औलाद की बात हुई है, क्योंकि वो जनरेशन टू जनरेशन ये ट्रांसफर होती है चीज। हाँ, ये बहुत अहम काम है। जिस तरह कहते हैं ना कि किसी को दुआ लग गई और वो 7 पुश्तों तक जाती है, तो अगर दुआ 7 पुश्तों तक असर कर सकती है, तो जो जादू है तो वो नहीं ट्रांसफर हो सकता, वो तो जरूर ट्रांसफर होता है। जिस तरह जो लोग बुजुर्ग और वली होते हैं, उनके बेटे अक्सर जो है नेक ही होते हैं, और कईयों के होते हैं जो बद, या उनकी औलाद जो है बद निकलती है, मगर अक्सर देखा गया है कि नेकों के बच्चे नेक ही निकलते हैं, या नस्ल से नस्ल अफेक्ट होता है। इसी तरह ये जादू, अगर लोग इसका ऑथेंटिक तरीके से इलाज ना करवाएं और अगर प्रॉपर इसका इलाज ना हो, तो ये नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होता रहता है। और फिर लोग कहते हैं कि हमारी तो किसी से दुश्मनी नहीं, हमने तो किसी का बुरा नहीं, हमारा कौन दुश्मन हो सकता है, हमने किसी को क्या कभी कुछ कहा। और भाई आपका नहीं दुश्मन हो सकता कुछ नहीं, तो आपके काम क्यों रुके हुए हैं? आपके बाप दादा का कोई हो सकता है जिसने बदुआ लगाई है, या कोई ऐसे मामलात की हैं कि आपके मामलात में जो है वो रुकावट की है। तो अब हम चलते हैं नाज़रीन ब्रेक की तरफ, और हम आएंगे अब इलाज की तरफ, जो कि अभी सर दाऊद ने हल्का सा टॉपिक टच की है कि जैसे पानी दम कर देते हैं, कोई तावीज़ दे देते हैं, ये सब कुछ हम जानेंगे ब्रेक।
ویلکم بیک ناظرین. اور ہم بات کر رہے تھے جادو جنات کے اوپر, لیکن اب ہم جو ہے وہ علاج کی طرف بھی جائیں گے, اور اس سے پہلے ہم جانیں گے ٹیرو کارڈز کے بارے میں. یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ چیز آئی ہوئی ہے, ہم باہر کے ملکوں میں بڑا دیکھتے ہیں ٹیرو کارڈز کے جو ہیں وہ جاتے ہیں, موویز میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ جپسیز کے پاس جا رہے ہیں اور وہاں پہ جا کے ان سے کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں فیوچر کا بتائیں. ادھر ایک بال بھی پڑا ہوا ہوتا ہے جس میں وہ فیوچر دکھاتے ہیں, پتہ نہیں اس کے پیچھے کیا حقیقت ہے کیا نہیں, اصل میں نظر آ رہا ہوتا ہے یا نہیں. اور کارڈوں سے ہمیں جو ہے وہ فیوچر کے بارے میں اور اپنے جو مسئلے مسائل ہیں, جو روحانی مسئلے مسائل ہیں, اس کے سلسلے میں ہمیں کیسے پتہ چلتا ہے, اور ستاروں کے اوپر بھی. ہاں اچھا, حقیقتاً یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے نا اندر ایک چیز پیدا کی ہوئی ہے, کریز سا, کہ میرا گزرا وقت جو ہے وہ کیسا گزرا ہے وہ پتہ چل جائے, اب کیسا گزرا ہے اور آئندہ کیا ہونا ہے. جس طرح چھٹی حص ہوتی ہے نا انسان کی, چھٹی حص اس کو احساس ہو رہا ہوتا ہے کہ جس طرح گھر سے نکلنا ہوتا ہے تو بار بار یہ بات آ رہی ہوتی ہے کہ گھر سے نہ نکلو, کچھ ہونے والا ہے, کچھ ہونے والا ہے, اور واقعی ہو جاتا ہے. ہاں جی, ایسا ہوتا ہے واقعی میں, اور بالکل جس ایک طرح انٹیوشن ہوتی ہے, ایک گٹ فیلنگ ہوتی ہے انسان کو کہ کچھ برا ہونے والا ہے. آلدو اس کے اوپر ایک پوری خوفناک قسم کی ایک سیریز بھی بنا دی ہے لوگوں نے, وہ تو خیر بہت ہی ایکسٹریم ہے, لیکن یس. اور اگر یہ بھی لوگوں کا دیکھا گیا کہ جی بلی جو ہے رستہ کٹے گی, تو اگر جا رہے ہیں تو اگر کالی بلی نے رستہ کاٹ دیا تو کچھ نہ کچھ نقصان ہو جائے گا. اب کئی لوگوں کا کہنا ہے کہ نہیں ہوتا, اور کئی لوگوں کا جب یقین بنا ہوتا تو ہو بھی جاتا ہے. اب یہ چیزیں جس طرح کہ جی 13 نمبر بھی اکثر لوگوں کو نظر آتے ہیں, باہر کے ملکوں میں 13 نمبر بڑا سپرسٹیشیس ہے اس لوگوں کے بارے میں, وہ لائن میں نہیں بیٹھتے ہیں, 13 نمبر کی کوئی اپارٹمنٹ نہیں لیتے, بد اثرات ہوتے ہیں اس طرح. اور یہ جو چیزیں ایگزسٹ تو کرتی ہیں, اور ہر بندے کو جو ہے ہوتی ہے کریز, اسی لیے ان علوم کا روز اول سے ہی پھر آغاز ہوا. جس طرح ٹیرٹ کارڈ کی بات کرتے ہیں تو 78 کارڈ بنائے, اور ان کارڈ سے یہ بیسیکلی یہ پتہ چلانے کے لیے ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے معاملات کو کس طرح آگے لے کے جانا ہے, یا آپ پلاننگ کیا کر رہے ہیں. یہ آپ کی انرجی کو فوکس کرتے ہیں, یعنی کہ ایک کارڈز کی انرجی ہوتی ہے, ایک آپ کے اندر کی انر انرجی ہے. اس انرجی سے وہ پھر جو ہے پریڈکشنز ہوتی ہیں. اب پریڈکشنز لوگ جو ہے ستاروں سے لیتے ہیں, جس طرح مارس کی پوزیشن کیا ہے, ایریز کی پوزیشن کیا ہے, جوپیٹر کی پوزیشن کیا ہے, نیپچون کی پوزیشن کیا ہے. ان پوزیشن سے وہ پھر دیکھتے ہیں کہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے. اس ڈیٹ آف برتھ میں دیکھا جاتا ہے کہ جس ڈیٹ میں آپ پیدا ہوئے ہیں, جس طرح آپ کی کسی کی ڈیٹ 12/2 یعنی کہ 1-2 سے وہ دیکھتے ہیں کہ 1+2 3 بنتا ہے, تو 3 کو پھر وہ دیکھتے ہیں کہ یہاں کے اوپر تحقیق کی ہوتی ہے کہ یہ تو جوپیٹر سٹار کے ساتھ تعلق ہے اس کا. اور اگر 2 آتا ہے اس کو مفرد یعنی 20 کی ڈیٹ آف برتھ ہے, تو 20 سے پھر دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر جو ہے وہ چاند مون کا افیکٹ ہے, تو مون کیا جو اس کے اوپر افیکٹ ڈالے گا. اسی طرح اگر کسی کی ڈیٹ آف برتھ 23 سے شروع ہوتی ہے تو 2+3 5 کرتے ہیں, تو پھر وہ اس طریقے کو دیکھتے ہیں کہ 5 جو ہے وہ سن سے ریلیٹڈ ہے, سورج سے ریلیٹڈ ہے, سورج کی پوزیشن کیا ہے. پھر سورج کے اوپر جب گرہن لگتا ہے تو وہ کون سی اپنی ویز جو ہے وہ اس کے اوپر افیکٹ کرتی ہیں. اور جو لوگ مون کی پیدائش میں ہیں, چاند کی پیدائش میں ہیں, سورج کی پیدائش میں ہیں, یا جو یورینس اور زحل کی پیدائش میں ہیں, تو وہ ستارے اس کے اوپر کیا اثر ڈالتے ہیں. اب ان کے نحس اثرات بھی ہوتے ہیں, ان کے جو ہے اچھے اثرات بھی ہوتے ہیں. اور کئی جو سٹارز کی پوزیشن جو ہوتی ہے وہ اگر اس کو فوکس کر کے اس کے اوپر جو ہے دیکھیں کہ کسی بھی انسان کے جو نام کا جو اثر ہے, اگر کوئی بندہ 1 بجے پیدا ہوتا ہے تو 1 بجے کون سی سات تھی, اس سات سے فائدہ اٹھا کے پھر دیکھتے ہیں کہ اس سات کے پیدا ہونے والے بچے کس پوزیشن میں ہیں. اور کئی لوگ کمال بات یہ ہے کہ ان سات کو پکڑ کے بھی عمل کر دیتے ہیں, سات کے ساتھ باندھ دیتے ہیں کہ اس سات میں کسی کے اوپر کسی کی شادی نہیں ہوئی. ان سات میں جس طرح کہتے ہیں کہ جی آپ لوگ سفر کے مہینے میں شادیاں نہ کرو, محرم کے مہینے میں گھر نہ بناؤ, یا اس طرح کے لوگوں کے بنے ہوئے معاملات. یا یہ کئی لوگ کہتے ہیں جی یہ خالی چاند ہے اور یہ جو چاند ہے یہ بھرا چاند ہے, یعنی کہ ایک ذی الحج کا چاند ہے, ایک کسی چاند میں. اس طرح کی ان چیزوں سے بڑا جو اس کا تعلق ہے پوزیشن کے اوپر بات کر رہے ہوتے ہیں کہ ابھی جی آدھا چاند ہوا ہے, ابھی جو ہے وہ فل چاند کی طرف ہم چلے گئے ہیں, یا
جب جس ٹائم پہ چاند نے جو ہے وہ اس کی پیدائش کا وقت ہے تو اس ٹائم پہ آپ کئی لوگ تو ان تمام چیزوں کو ضعیف الاعتقادی کی طرف بھی لے جاتے ہیں اور کئی لوگ ان سے فائدہ بھی اٹھاتے ہیں. اب اگر ایز اے علم، ایز اے نالج ان چیزوں کو دیکھا جائے تو پوری کی پوری کتابوں کی کتابیں بھری ہوئی ہیں اور پوری ان کے اوپر روشنی ڈالی گئی ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ سب کچھ یہ ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ سب کچھ اللہ تعالیٰ ہیں. ہمارا 100% ایمان ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی کچھ نہیں کر سکتا. ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ نے ہی پورے نظام شمسی کو، ٹیرو کارڈ کو، پامسٹری کو، نمرولوجی کو، سب کو اللہ نے چلایا ہوا. تو بچہ جب مٹھی بند کر کے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے تو اس کی لائنیں بھی تو اللہ ہی بناتا ہے نا. تو وہ لائنوں میں اگر اثر ڈالا ہے تو وہ بھی اللہ نے ہی ڈالا ہے نا. اور اگر جو ستارے ہیں، اگر ستارے فائدہ یا نقصان دے رہے ہیں، ہم یہ تھوڑی کہتے ہیں کہ چاند کی پوزیشن سے فائدہ ہوا یا شمس فائدہ دے رہا ہے. اب یہ چیزیں اللہ تعالیٰ نے بنی نوع انسان کے لیے پیدا کی ہوئی، اور بنی نوع انسان اگر اس سے فائدہ اٹھاتا ہے تو ہماری یہ سوچ چلے جانا کہ یہ ستاروں سے کیا ہوتا ہے، ہماری سوچ کا چلے جانا ہاتھ کی لائنوں سے، ہم کہاں کہتے ہیں کہ ان سے ہوتا ہے. بھائی ان سے اگر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، مگر اگر اللہ تعالیٰ نے ان میں ایک حقیقت رکھ دی، اگر پتھروں میں اللہ نے فائدہ رکھ دیا، اور اگر ہاتھ کی لائنوں سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آگے آپ نے کیا فیصلہ کرنا ہے یا کس معاملے سے رکنا ہے. اگر آپ کی زندگی کی لائن کٹی ہوئی ہے اور آپ کو اندازہ ہو گیا کہ میری زندگی کی لائن کٹی ہے اور مجھے ڈرائیونگ جو ہے بڑی احتیاط سے کرنا ہے، تو احتیاط کا دامن جو ہے وہ آپ کیوں چھوڑیں؟ یہ ایک قسم کا گوگل میپ ہے. گوگل میپ میں آپ کا اگر پتہ چل جائے کہ آپ کو زندگی میں کن لوگوں سے بچنا چاہیے، کن لوگوں سے، آپ کے پاس ایک پورا فریم ورک ڈیولپ ہو جاتا ہے کہ جس کے اندر آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کہ اچھا یہ میری کمزوری ہے تو میں اس کے اوپر، یا ایک وہ گاڈ گیون ایک ہے مسئلہ، تو میں نے اس کے اندر، مسئلہ تو نہیں کہہ سکتے لیکن ہر کسی کے اندر ایک ڈفرینٹ، جیسا آپ نے کہا کہ ہاتھ کی لائن کٹی ہوئی ہے تو آپ ڈرائیونگ جو ہے وہ متعلق ہو کے کریں کہ اچھا یہ میرے لیے مسئلہ ہے. تو پلاننگ جو ہوتی ہے وہ ایک قسم کی پلاننگ بن جاتی ہے کہ آپ نے اب کیا ڈیسیژن کرنا ہے، اور یہ کہ ڈیسیژن کے کیا اوقات ہونے چاہیے. کیا مجھے ڈیسیژن جو ہے، جسی طرح ہفتے کے اندر 7 دن ہوتے ہیں، سیٹرڈے، سنڈے، منڈے، ٹیوزڈے، ویڈنسڈے، تھرسڈے، فرائیڈے، ہر دن ہر ستارے کی پوزیشن ہوتی ہے. سنڈے والے دن سن کی ہوگی، منڈے والے دن مون کی ہوگی، یہ اب مارس کی ہوگی، مریخ کی ہوگی منگل والے دن. اب یہ چیزیں جو ہیں وہ ایگزسٹ کرتی ہیں، ان سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں. جو اٹھاتے ہیں اٹھا رہے ہیں، جو نہیں اٹھاتے وہ اپنی ڈگر پہ چل رہے ہیں. ہماری ان سے کوئی جنگ تھوڑی ہے. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم، اگر کوئی بندہ کسی پریشانی میں پھنس جائے اور اس کو کوئی سمجھ نہ لگے، اس کو بالکل ایک ڈارک روم میں بیٹھ جائے اور اس کو پتہ نہ ہو کہ میں نے فیصلہ کیا کرنا ہے، تو وہ فیصلہ آپ کرو آسٹرولوجی سے کر سکتے ہو، وہ فیصلہ آپ نمرولوجی سے، نمبروں سے کر سکتے ہو، علم العداد سے، ابجد، حوض، حتیق، علم صافس، کرشت، سخت، ززک، ایک نمرولوجی کا علم ہے، اس سے کر سکتے ہو. وہ فیصلہ آپ اپنی روحانیت سے کر سکتے ہو، وہ فیصلہ آپ اپنے استخارے سے کر سکتے ہو، وہ فیصلہ آپ اپنی مذہبی کتابوں سے کر سکتے ہو. وہ جو بھی فیصلہ کرنا ہے وہ آپ کی کتابوں میں اگر لکھا ہے تو اس سے ہیلپ لے سکتے ہو. آخر یہ چیزیں آپ کو اس طرف تو لے کے جائیں گی کہ کوئی نہ کوئی ذات موجود ہے جو پوری کائنات کے نظام کو چلا رہی ہے. وہ چاہے مسلمان ہوں، وہ چاہے کرسچین ہوں، وہ چاہے یہودی ہوں، وہ چاہے ہندو ہوں، وہ چاہے سکھ ہوں. یہ علم اگر آپ میڈیکلی علاج کروا رہے ہیں تو میڈیکل یا وہ آپ کی میڈیسن یہ نہیں دیکھتی کہ میں نے مسلمان کے اوپر زیادہ اثر کرنا ہے یا کرسچین کے اوپر زیادہ کرنا ہے. میڈیسن یہ نہیں دیکھتی کہ اس ٹیکے کا افیکٹ جو ہے یہودی پہ ہوگا یا نہیں ہوگا. جیسا بیج بوگے وہ بیج کاٹو گے. تو یہ ٹیرو کارڈ جو ہیں، جس طرح یورپ سے ان کی ہے، تو یورپ والے اس سے فائدہ اگر اٹھا رہے ہیں، تو اگر ہم کہیں کہ جی وہ فائدہ اٹھا رہے ہیں تو مسلمان اس کو کیسے یوز کر رہے ہیں؟ اور بھائی اگر آپ ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھاتے ہیں تو علم سے بھی فائدہ اٹھایا جائے. وہ علم جو آپ کو شرک کی طرف نہ لے جائے، وہ علم جو آپ کے رستوں کو، آپ کی زندگی کو، آپ کی مرنے کے بعد کی زندگی کو آپ کے مذہب سے نہ جو ہے وہ آپ کو ہٹا کے آپ کی زندگی کو نہ خراب کرے. اپنے مذہب کی حدود میں رہ کے اگر آپ اپنے چیزوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، تو جس طرح بات کے پتھروں میں اگر فائدہ اللہ نے رکھا ہے تو یہ اللہ کی عطا ہے کہ پتھروں میں فائدہ رکھ دیا. تو یہ چیزیں ہیں تشخیص کی. آسٹرولوجی میں اگر ہم آسٹرولوجی سے دیکھتے ہیں کہ بندے کی پوزیشن کیا ہے،
اس کو کیا اس وقت جو ہے انویسٹمنٹ کرنی چاہیے کہ نہیں، کیا اس کے ستاروں کی پوزیشنیں تو ساری کی ساری ٹھیک ہیں، اچھے طریقے سے زندگی جو ہے اس کے ستاروں میں کہیں کوئی رکاوٹ نہیں، تو وہ رکاوٹ کی تشخیص ایک اہم مرحلہ ہے، جس کو تشخیص نہیں آتی اس نے آگے کیسے جو ہے وہ اپنے معاملات کو کریں۔ یہ تشخیص جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی ودیت ہے، کسی کو روحانی طریقے سے پتہ چل جائے، کسی کو کوئی بزرگ بتا دیں، کسی کو کوئی جن بتا دیں، کوئی موکل بتا دیں، یا اس کی چھٹی حص اتنی تیز ہو، یا اس کی آسٹرولوجی اتنی تیز ہو، یا اس کی نمرولوجی کا علم اس کا اتنا اچھا ہو، یا ٹیرو کارڈ اچھے ہو۔ مگر کمال بات یہ کہ الحمدللہ بزرگوں کی ودیت سے، بزرگوں کی مدد سے اور بزرگوں کی عطا سے ہم تمام کمبینیشن آف نالج، تمام چیزوں کا نالج ایک پلیٹ فارم پہ بنا کے جب ہم اس کی مختلف شعبوں سے تشخیص کریں گے، ٹیرو کارڈ سے کریں گے، آسٹرولوجی سے کریں گے، نمرولوجی سے کریں گے، یا کسی بھی شعبے سے کریں گے، تو اس پلیٹ فارم کے ذریعے ہم کریں گے کیا، ہم نے اس مسئلے کا حل دیکھنا ہے۔ بالکل، جس بھی مذہب سے کوئی انسان ہو، چاہے وہ کرسچینٹی سے ہو، چاہے وہ ہندوازم سے ہو، چاہے وہ سکھ کمیونٹی سے ہو، ہم نے ان کا علاج کرنا ہے۔ ہمارا پلیٹ فارم کسی مذہب کو لے کے نہیں چل رہا، ہمارا جو پلیٹ فارم ہے ایک علم کے ذریعے، مسئلوں کا جو ہے وہ ہم نے سلوشن آپ کو دینا ہے۔ اور جو یہ ڈفرینٹ شعبہ جات کے جو سر داؤد نے بات کی ہے، پامسٹری ہو گیا، اسٹرالوجی ہو گیا، ٹیرو کارڈ ریڈنگ ہو گیا، نمرولوجی ہو گیا، کسی کو اپنی ڈیٹ آف برتھ نہیں پتہ ہوتی لیکن اپنا نام پتہ ہوتا ہے، اور کوئی جس بھی مذہب کے ساتھ جو ہے وہ اپنی جو ہے ایک ایسوسیشن رکھتا ہے، وہ اس کے ذریعے بھی علاج جو ہے وہ ممکن ہے اور تشخیص بھی ممکن ہے۔ آپ کے ادھر جو ہے وہ ایک ٹکٹ چل رہا ہوگا جس کے اندر آپ اپنے سوال ہمیں بھیج سکتے ہیں، اپنے مسئلے مسائل بھیج سکتے ہیں، تاکہ ہم ان کو جو ہے وہ نیکسٹ ٹائم اپنے شو میں جو ہے وہ انکلوڈ کریں گے۔ اور سر داؤد جو ہے وہ ہمارے ایکسپرٹ یہاں پہ بیٹھے ہیں جو کہ آپ کو جو ہے وہ آپ کے سوالات کے جواب فراہم کریں گے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، انشاءاللہ ہم نیکسٹ سیشن کے ساتھ آئیں گے اور آپ کے ساتھ سے سوالات کے جواب بھی دیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔